बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कमरा अदालत में एक नकाबपोश लड़की को पेश किया गया जिसने एक ही वक्त में फेसबुक आईडी पर चार मर्दों से शादी का वादा कर रखा था। नकाबपोश लड़की अदालत में सर झुकाए खड़ी थी जबकि चारों मर्द इसे सवालिया नज़रों से देख रहे थे। इन चारों आदमियों में से एक 70 साला चाचा मजीद था और जिसने अपनी कीमती भैंस फरोख्त करके लड़की के लिए सोने का लॉकेट खरीदा था। चाचा मजीद ने जज से दरख्वास्त की कि मैं इस लड़की का असली चेहरा देखना चाहता हूँ क्योंकि आईडी पर लड़की ने कभी अपनी शनाख्त जाहिर नहीं की थी। जज के हुक्म से जब लड़की ने चेहरे से नकाब हटाया तो जज समेत चाचा मजीद भी गश खाकर गिर पड़ा क्योंकि वो एक कमरा अदालत लोगों से कच्चा कच भरा हुआ था। मुलजिम वाले कटहरे में एक जवान साला लड़की चेहरे पर नकाब किए खड़ी थी। वकील अपने दलाइल देते हुए कह रहा था कि जज साहब, ये औरत फेसबुक पर मेरे मुकलीन को शादी का झांसा देकर इनसे पैसे बटोरती रही और गिफ्ट लेती रही। इस औरत ने चारों मर्दों से बहुत सारे पैसे जमा कर लिए हैं और फिर इन पैसों से अपने मकानात तमीर किए और इसके अलावा कई प्लॉट खरीदे। जज ने वकील के मुंह से जब ये अल्फाज सुने तो हैरान रह गया कि एक औरत इतनी भी चालाक हो सकती है। वो सोचने लगा, क्या जो एक ही वक्त में 4 लोगों को बेवकूफ़ बना ले, इसे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। अधेड़ा उम्र जज ने खतून से मुखातिब होकर कहा, मुस्मा चंपा कली, आप पर इल्ज़ाम है कि आपने चारों मर्दों को एक ही वक्त में बेवकूफ़ बनाया और शादी का लारा लगाया। क्या आप इस इल्ज़ाम को कबूल करती हैं? चंपा कली ने बहुत इत्मीनान से कहा कि जज साहब, ये बिल्कुल झूठ है। ये लोग मेरे फेसबुक फ्रेंड ज़रूर हैं, मेरी इनसे गपशप होती रहती थी, लेकिन मगर शादी वाली बात झूठ है। मैं एक शरीफ लड़की हूँ, मैं कैसे बैक वक्त 4 लोगों को शादी का झांसा दे सकती हूँ। आजकल के दौर में हर किसी को पता है कि सोशल मीडिया पर धोखेबाजी हो रही है, तो क्या ये इस बात से लाइलम थे? ये मुझसे बगैर मिले इतनी बड़ी बात कैसे कर सकते हैं कि मैंने इन्हें शादी का झांसा दिया? जज साहब, असल बात तो ये है कि ये मुझ पर झूठा इल्ज़ाम लगा रहे हैं। ऐसा मैंने कुछ भी नहीं किया जो ये कह रहे हैं। इतने में चंपा कली का वकील उठा और बोला, माय लॉर्ड, मेरे मोकला एक भोली बाली लड़की, ये तीनों लोग इसे अपने जाल में लाना चाहते हैं। नाकामी पर इसके खिलाफ मुहाज बनकर इकट्ठे हो गए। मुझे इजाज़त दें कि मैं इन लोगों से जिरा कर सकूं। जज साहब ने इसे इजाज़त दे दी और एक शख्स गवाह के कटेरे में बुलाया गया। वकील ने इस शख्स का नाम पूछा। इस आदमी ने अपना नाम शहबाज खान बताया। फिर वकील ने पूछा कि क्या ये चंपा कली को जानता है? शहबाज खान ने बताया, मेरी दोस्त का नाम चंपा कली नहीं बल्कि जुबैदा खानम है और हम दोनों एक दूसरे से बेपनाह प्यार करते हैं और शादी के लिए भी तैयार हैं। वकील ने चंपा कली से मुखातिब होकर कहा कि चंपा कली, तुम क्या कहती हो? शहबाज खान की बात के जवाब में चंपा कली बोली, ये ठीक है कि मैं जुबैदा खानम वाली आईडी से इस शख्स के साथ गपशप करती थी, लेकिन शादी वाली बात बिल्कुल झूठ है। शहबाज खान के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी। वकील ने दूसरे शख्स को कटहरे में बुलाया और इसका नाम पूछा तो उसने कुर्बान अली बताया। वकील ने वही सवाल दोहराया कि क्या वो चंपा कली को जानता है? कुर्बान अली बोला, हजूर, ये लड़की सबीहा खानम वाली आईडी से मेरी दोस्त बनी थी। हम दोनों पूरी रात बातें करते, हम एक दूसरे को गाने भी सुनाया करते थे। हमने साथ जीने और साथ मरने की कस्में खा रखी थी। अब ये अचानक मुकर गई है, मेरी तो दुनिया ही वीरान हो गई। जज साहब, वकील ने चंपा कली से पूछा कि कुर्बान अली की बात के जवाब में क्या कहेगी? चंपा कली बोली, जनाबे अली, मैं एक हंसमुख लड़की हूँ। मेरे फ्रेंडली रवैये की वजह से कुर्बान अली ने अपनी आंखों में शादी के सपने सजा लिए हैं, तो इसमें मेरा क्या कसूर है? वकील ने तीसरे आदमी को कटहरे में बुलाया। इतने में एक आदमी कमरे अदालत में दाखिल हुआ। उसने एक छोटा सा बच्चा उठाया था। दूसरे 5 साल का बच्चा इसकी उंगली पकड़कर चल रहा था। वो शख्स पीछे के बेंचों पे बैठकर कार्रवाई देखने लग गया। वकील ने तीसरे आदमी का नाम पूछा तो उसने सलीम अहमद बताया। फिर वकील ने पूछा, तुम चंपा कली के बारे में क्या कहोगे? सलीम अहमद बोला, जनाब, चंपा कली मेरी सबसे ज़्यादा क्लोज फ्रेंड है। मेरी लिस्ट में ये गुलबाज खानम के नाम से आईडी हुई है। ये मेरे साथ शादी करने के लिए तैयार थी। इसकी तबीयत में चूँकि शरारत कूट कर भरी है, लिहाजा ये मुख्तलिफ आईडीज़ बनाकर लोगों से छेड़छाड़ करती रहती हैं। इतने में जज साहब ने पूछा, तुम्हारे कहने का मतलब है कि इसकी मज़ीद भी कुछ आईडीज़ हैं?
سلیم بولا جی جج صاحب، اس کی 2 مزید آئیڈیز ہیں جن کو میں جانتا ہوں، ایک تازہ گلاب کے نام کی اور دوسری مہکتی کلی کے نام سے ہے۔ مہکتی کلی نام سنتے ہی جج صاحب نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ پچھلے کئی دنوں سے وائس آئی ڈی سے اپنی پیاسا پرندے والی آئی ڈی سے گپ شپ لگا رہے تھے، اتنے میں حاضرین میں سے ایک عورت اٹھ کر کھڑی ہوئی اور زور زور سے سلیم احمد کو مخاطب کر کے بد دعائیں دینے لگی۔ جج صاحب اس عورت کو سامنے بلا کر پوچھا کہ وہ کیوں شور کر رہی ہیں۔ وہ عورت سلیم احمد کی طرف اشارہ کر کے بولی، جج صاحب یہ شخص میرا خاوند ہے، لیکن فیس بک پر کمارا لڑکا بن کر لڑکیاں پھنساتا رہتا ہے۔ اپنے بچوں کی اس کو کوئی فکر نہیں، ہماری زندگی اس نے عذاب کی ہے۔ سلیم احمد کے چہرے پر شرمندگی اور خجالت کے آثار نمایاں نظر آ رہے تھے۔ جب میں اسے پوچھتی تھی کہ یہ آدھی آدھی رات کو موبائل پر کیا کرتا ہے تو یہ مجھ سے کہتا کہ میں تم لوگوں کی خاطر، اس گھر کی خاطر جاب کی تلاش کر رہا ہوں، آن لائن اپلائی کرتا ہوں۔ ہم بہت خوش تھے کہ اس کو ہماری اتنی فکر ہے کہ رات کو ہماری آسانی ہمارے لیے روزگار کی تلاش کے لیے جاگتا ہے، مگر ہمیں نہیں معلوم تھا کہ یہ شخص اس ڈائن سے باتیں کرتا تھا۔ جج صاحب دل تو یہی چاہتا ہے کہ زہر کھا کر مر جاؤں اور اس کو بھی مار ڈالوں۔ پھر جج صاحب نے چمپا کلی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ یہ ساری باتیں تمہارے خلاف جا رہی ہیں، آخر تم کیا کہنا چاہتی ہو؟ تم کیسی لڑکی ہو؟ چمپا کلی نے کہا، جناب عالی میں نے کچھ غلط نہیں کیا، نہ کسی کو شادی کا جھوٹا لارا لگایا ہے، میں سچی اور کھری لڑکی ہوں۔ بس یہ سننا تھا کہ چاچا مجید چیخ کر بولے، جج صاحب اس عورت نے مجھے تباہ کر ڈالا، ایک ایسی عورت جس کا آج تک میں نے چہرہ نہیں دیکھا، صرف آواز کا ہی دیوانہ ہو گیا تھا، مگر اس نے بغیر اپنی شناخت کیے مجھ سے لاکھوں کے تحائف لیے۔ میں نے اپنی سب سے قیمتی بھینس فروخت کر کے اس پر لٹا دی اور اس کو تحفے میں سونے کا لاکٹ بھیجا۔ حالانکہ اس بات پر مجھے میرے خاندان والوں نے مجھے خوب ملامت کیا اور مجھے باتیں سننا پڑی۔ جج نے مجید چاچا کی طرف دیکھ کر کہا کہ چمپا کلی کو چھوڑو، تم مجھے یہ بتاؤ کہ اس عمر میں تجھے کیا پڑی اس نوجوان لڑکی سے دوستی کرنے کی؟ تجھے ذرا بھی شرم نہ آئی؟ اپنی بیٹیوں کی عمر کی لڑکی سے بات چیت کرتے ہوئے اور اپنا دل دے بیٹھے۔ یہ سن کر چچا مجید شرم سے اپنا سر جھکا لیا، مگر عدالت میں موجود چچا مجید کا بیٹا اپنی جگہ سے کھڑا ہوا اور کہا کہ جج صاحب ساری غلطی میری ہے اور میرا باپ بے قصور ہے۔ عدالت میں موجود تمام لوگ یہ سن کر حیران ہوئے۔ نوجوان نے بتایا کہ جج صاحب جب میری ماں کا انتقال ہوا تھا تو میں نے یہ محسوس کیا کہ ابا بالکل تنہا ہو چکے ہیں، نہ کسی سے بات کرتے ہیں نہ ہی گھر سے باہر نکلتے ہیں۔ ابا جان کی اس روٹین کو دیکھ کر مجھے بہت افسوس ہوتا تھا، اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ ابا جان کی بوریت کو ختم کیا جائے۔ اگر اسی طرح ابا جان بند کمرے میں اکیلے رہے تو پھر تو بیمار پڑ جائیں گے۔ میں نے ابا جان کو ایک سمارٹ فون خرید کر دیا اور فیس بک پر اس کی آئی ڈی بنا کر دی تاکہ ابا جان مصروف رہیں، حالات حاضرہ کو جان سکیں۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ ابا جان یہاں فیس بک پر عشق فرما رہے ہیں اور میرے لیے امی جان کا بندوبست کر رہے ہیں، لیکن اس لڑکی نے پھر بھی میرے بابا کی سادگی کا فائدہ اٹھایا۔ اسے ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے تھا۔ ابا جان نے اس لڑکی کی خاطر اپنی سب سے قیمتی بھینس فروخت کی اور سونے کا لاکٹ خرید کر تحفے میں دیا۔ جج صاحب اس لڑکی کو سخت سے سخت سزا دینی چاہیے تاکہ یہ دوبارہ کسی کو بیوقوف نہ بنا سکے اور شادی کے جھوٹے جھانسے نہ دے سکے۔ جج ایک بار پھر لڑکی کی طرف متوجہ ہوا اور کہا کہ تمہارے خلاف سنگین الزامات ثابت ہیں۔ لڑکی نے کہا، جج صاحب مجھے یہ کہنے میں کوئی عار نہیں ہے کہ میں نے وکیل صاحب سے وعدہ کیا ہے کہ مجھے ان فراڈیوں کے کیس سے بری کروا دیں تو میں وکیل صاحب سے شادی کر لوں گی۔ چمپا کلی کی یہ بات سن کر کمرے عدالت میں سناٹا چھا گیا۔ اتنے میں مخالف وکیل اٹھا اور اس نے کہا کہ مائی لارڈ، یہ عورت سب کو شادی کا جھانسا دے کر بیوقوف بناتی ہے، اسے کہیں کہ یہ چہرے سے نقاب ہٹائیں تاکہ اس کی شناخت ہو سکے۔ جج نے خاتون کو نقاب ہٹانے کا کہا۔ چمپا کلی نے کہا، حضور میں ایک با پردہ لڑکی ہوں، میں ایسے نقاب نہیں ہٹا سکتی، مجھے بے پردہ نہ کیا جائے۔ وکیل بولا، تم با پردہ ہو کر اگر فیس بک پر اپنی تصویر اپنے دوستوں کو دکھا سکتی ہو تو عدالت میں اپنی شناخت کروانے میں تجھے کیا مسئلہ ہے؟ چمپا کلی نے مجبوراً چہرے سے نقاب ہٹایا تو چاروں دعوے دار اس کو دیکھ کر ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے۔ جج سمیت چچا مجید بھی موقع پر بے ہوش ہو گیا۔ پچھلی بینچوں پر بیٹھا 5-6 سالہ بچہ
امی جی کہتا ہوا چمپا کلی کی طرف دوڑا اور اس کی ٹانگوں سے لپٹ گیا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی سٹوری۔ اگر آپ لوگوں کو اچھی لگی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجئے اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔